अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ इंपॉर्टेंट इस्लामिक स्टडीज के क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं जो आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो तमाम सवालात को गौर से देखें क्योंकि इस वीडियो में तमाम क्वेश्चन आपके साथ डिटेल से डिस्कस किए जाएंगे। अगर एक मरतबा आपने ये वीडियो देख ली तो आने वाले किसी भी एग्जाम में या इंटरव्यू में इनमें से अगर कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपके पास करेक्ट आंसर के साथ एक लॉजिकल रीज़न भी मौजूद होगी। तो इस तरह के वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। और इसके अलावा अगर इसका पीडीएफ आपने हासिल करना है तो वीडियो के एंड पे बताऊंगा कि किस तरह आप लोग हासिल कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपका पहला क्वेश्चन है, व्हाट इज द ग्रेटेस्ट मर्शल ऑफ द होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मोजज़ा कौन था? जिसका सही जवाब है होली कुरान। अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम तरीन मोजज़े की बात करें तो कुरान मजीद को सबसे बड़ा मोजज़ा समझा जाता है। कुरान पाक अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ और एक ज़िंदा मोजज़ा है जो क़यामत तक रहेगा। कुरान मजीद की ज़बान, उसका मवाद और उसकी रूहानी असरात ऐसे हैं जो आज तक कोई इसका मुकाबला नहीं कर सका। कुरान मजीद के अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से मोजज़ात दिखाए जिनमें से 2 चांद नज़र आना भी शामिल है और इसके अलावा ये मोजज़ा अहले मक्का की दरख्वास्त पर लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच सहाबी वाज द फर्स्ट हाफिज ऑफ द होली कुरान। कुरान पाक के पहले सहाबी कौन है जिन्होंने कुरान पाक का हिफ्ज़ किया है? जिसका सही जवाब है हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हो। सबसे पहले जिस सहाबी ने पूरा कुरान पाक हिफ्ज़ किया वो हज़रत उस्मान बिन औफ रज़ी ताला अन्हो हैं। वो कुरान पाक से अपने अकीदत के लिए मशहूर हैं और उनकी हिफाजत और तलफीन में अहम किरदार अदा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who gave Hajar Aswad to Hazrat Ismail अलैहिस्सलाम during the rebuilding of the house of Allah। अल्लाह ताला का घर बना रहे थे जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम तो हजर अस्वद किन्होंने दिया था? जिसका सही जवाब है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने। खाना काबा की तमीर नौ के दौरान हजर अस्वद जो है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हजर अस्वद दिया था। ये मुक़द्दस पत्थर जिसके बारे में ख्याल किया जाता है कि ये आसमान से उतारा गया है, खाना काबा के मशरक़ी कोने में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनके वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर के दौरान रखा था। नेक्स्ट ने विच प्रॉफिट ऑफ अल्लाह हैड मिनिमम एज। अल्लाह ताला की किस पैगंबर की उम्र सबसे कम थी? तो इसका सही जवाब है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की। अल्लाह के सबसे छोटे नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। जब आपको आसमान पर उठाया गया तो आपकी उम्र तकरीबन 33 साल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एट द इवेंट ऑफ मिराज विच इबादत बिकम अ फर्ज। मिराज के मौके पर कौन सी इबादत फ़र्ज की गई थी? तो इसका सही जवाब है 5 प्रेयर्स यानी कि 5 नमाजें। मिराज के मौके पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ सफ़र शुरू किया तो तमाम मुसलमानों पर 5 नमाजें फ़र्ज की जाई। ये अहम वाक़या इस्लामी की निशानदेही करता है जब अल्लाह की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन नमाज़ों को अदा करने का हुक्म भी दिया गया था। नेक्स्ट ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गेव द की ऑफ बैतुल्लाह परमानेंटली टू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको खाना काबा की जो कीज़ थी वो दी गई थी? जिसका सही जवाब है हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ी ताला अन्हो को। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा यानी कि बैतुल्लाह की चाबी मुस्तकिल तौर पर हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ी ताला अन्हो को दे दी। ये वाक़या फ़तेह मक्का के दौरान पेश आया और ये एक अहम लम्हा था जिन्हों के हज़रत उस्मान बिन तल्ला और उनके ख़ानदान को काबा के मुहाफ़िज़ होने के लिए दिए गए एतमाद और ज़िम्मेदारी की अलामत है। नेक्स्ट है, विच सूरा ऑफ द होली कुरान इज़ कॉल्ड उमुल किताब। उमुल किताब कुरान पाक की किस सूरत को कहा जाता है? जिसका सही जवाब है सूरह फातिहा को। कुरान पाक की सूरह जिसको उमुल किताब यानी कि मदर ऑफ द बुक कहा जाता है वो सूरह फातिहा है। इस सूरत को उमुल कुरान यानी कुरान पाक की माँ के नाम से भी जाना जाता है जो कुरान पाक का पहला बाब है। इसे उमुल किताब कहा जाता है क्योंकि ये पूरे कुरान पाक की बुनियाद है और मुसलमानों की नमाज की हर अकाई में पढ़ी जाती है। नेक्स्ट ने व्हाट वाज द रिलेशन बिटवीन हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम एंड हज़रत इसाक अलैहिस्सलाम। हज़रत इस्माइल और हज़रत इसाक का रिलेशन क्या था आपस में? तो इसका सही जवाब है स्टेप ब्रदर्स थे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसाक अलैहिस्सलाम दोनों हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे थे लेकिन उनकी माएँ मुख्तलिफ थी। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत हाजरा जबकि हज़रत इसाक अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत सारा थी।
دونوں نے اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد اللہ کے پیغام کے لیے بھائیوں کا کام جاری رکھا۔ نیکسٹ نے How many years did the Holy Prophet peace be upon spend under the guardianship of his grandfather؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے سال اپنے دادا سے پرورش لی تھی؟ جس کا صحیح جواب ہے 2 years یعنی کہ 2 سال۔ پیغمبر اسلام نے 2 سال اپنے دادا عبد المطلب کی سرپرستی میں گزارے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 6 سال کے تھے تو آپ کی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ کا انتقال ہو گیا۔ آپ کی پرورش کی ذمہ داری آپ کے دادا نے سنبھالی، تاہم 2 سال بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے ہوئے تو آپ کے دادا کا بھی انتقال ہو گیا۔ نیکسٹ نے How many آیات سجدہ اور ان دا ہولی قرآن پاک میں آیات سجدہ کتنے ہیں؟ جس کا صحیح جواب ہے 14۔ قرآن مجید میں سجدوں کی آیات کی تعداد کے بارے میں مختلف آراء ہیں، لیکن علماء کے مطابق قرآن پاک میں سجدوں کی کل تعداد 14 ہے۔ نیکسٹ نے The incident of کربلا took place in کربلا کا واقعہ کب ہوا تھا؟ جس کا صحیح جواب ہے 61 ہجری کو۔ واقعہ کربلا 10 محرم 61 ہجری یعنی کہ 10 اکتوبر 680 عیسوی کو پیش آیا۔ اس کشتی میں حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو یزید کی فوج نے شہید کر دیا تھا۔ یہ واقعہ اسلامی تاریخ میں ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے اور ہر سال محرم کے مہینے میں اس کی یاد منائی جاتی ہے۔ نیکسٹ نے In which night the Quran was revealed؟ قرآن پاک کس رات کو نازل ہوا تھا؟ جس کا صحیح جواب ہے لیلۃ القدر کی رات کو۔ قرآن پاک کا پہلا نزول شب قدر کو ہوا، جسے شب قدر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ رات رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں سے ایک ہے اور زیادہ تر مسلمان اسے 27ویں رات کو مناتے ہیں۔ نیکسٹ نے The running between 2 hills صفا اینڈ مروہ 7 times is called؟ 7 مرتبہ جو صفا اور مروہ کا آس پاس چکر لگایا جاتا ہے، اس عمل کو کیا کہا جاتا ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے صحیح۔ صفا و مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان تیز چلنے یا 7 بار چلنے کو صحیح کہا جاتا ہے۔ یہ رسم حج اور عمرہ دونوں کے لیے لازمی حصہ ہے۔ اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ کا قصہ یاد آتا ہے، جو اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں ان پہاڑوں کے درمیان دوڑتی رہیں یہاں تک کہ انہیں زمزم کا کنواں مل گیا۔ نیکسٹ نے Name the angels who are appointed to put question to the deeds in their graves؟ وہ کون سے فرشتے ہیں جو قبر کے دن آپ کے اعمال کا کوسچن کریں گے، اعمال کا پوچھیں گے؟ جس کا صحیح جواب ہے منکر اینڈ نکیر۔ ان کی قبروں میں مردوں سے پوچھ گچھ کے لیے مقرر کیے گئے فرشتوں کے نام منکر اور نکیر ہیں۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق یہ فرشتے مردوں کے ایمان کی جانچ کرتے ہیں اور ان سے ان کے عقائد اور اعمال کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ نیکسٹ نے Which سورت was recited by the Holy Prophet at the time of ہجرت؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے موقع پر کون سی سورت کی تلاوت فرمائی تھی؟ جس کا صحیح جواب ہے سورہ یاسین کی۔ ہجرت جو مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی گئی تھی، اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ یاسین پڑھی تھی۔ اس سورت کو اکثر قرآن پاک کا دل بھی کہا جاتا ہے اور یہ اپنی گہری روحانی اہمیت اور تسلی بخش آیات کے لیے مشہور ہیں۔ نیکسٹ نے Which سورت was first revealed؟ سب سے پہلے قرآن پاک کی کون سی سورت نازل ہوئی تھی؟ جس کا صحیح جواب ہے سورہ الگ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی پہلی سورہ الگ تھی، جو باب نمبر 96 سے ہے، جسے اقرا بھی کہا جاتا ہے، جس کا نام ہے پڑھنا یا پڑھانا۔ یہ نزول مکہ مکرمہ کے قریب غار حرا میں اس وقت ہوا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مراقبہ فرما رہے تھے۔ اس سورت کی پہلی 5 آیات حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نازل ہوئیں، جو قرآن پاک کے نزول کے آغاز کی نشاندہی کرتی ہے۔ نیکسٹ نے What is the oldest mosque on the earth؟ دنیا میں سب سے پرانی مسجد کون سی ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے مسجد حرام۔ دنیا کی قدیم ترین مسجد احرام جو مکہ مکرمہ میں واقع ہے۔ یہ مسجد خانہ کعبہ کے ارد گرد بنائی گئی ہے اور اسے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا۔ یہ اسلام کے مقدس ترین مقام ہے اور مسلمان یہاں ہر سال حج اور عمرہ کرنے آتے ہیں۔ نیکسٹ نے مسجد نمرہ is situated in؟ مسجد نمرہ کہاں پہ موجود ہے؟ جس کا صحیح جواب ہے پلینس آف عرفات، یعنی کہ عرفات کے میدان میں۔ مسجد نمرہ سعودی عرب کے شہر مکہ مکرمہ میں وادی ارنا میں میدان عرفات میں واقع ہے۔ یہ مسجد اس جگہ بنائی گئی تھی جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ دیا تھا۔
نیکسٹ کوسچن ہے نیم دا فرسٹ پرسن ٹو ہوم پروفیٹ حضرت محمد پیس بی اپون انفارم اباؤٹ دا فرسٹ وحی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو سب سے پہلے بتایا تھا؟ جس کا صحیح جواب ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو. سب سے پہلے جس شخص کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی کی اطلاع دی تھی وہ آپ کی اہلیہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا تھی. غار حرا میں حضرت جبرائیل علیہ السلام سے وحی نازل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کانپتے ہوئے گھر واپس آئے اور اپنا تجربہ حضرت خدیجہ کو سنایا. اس نے انہیں تسلی دی اور بعد میں اسے اپنے کزن ورقہ بن نوافل کے پاس لے گئی جو ایک مشہور عیسائی عالم تھا جس نے وحی کی الہی کی نوعیت کی تصدیق کی. آج کی ویڈیو کا آخری کوسچن ہے وچ نیشن واز ڈسٹرائڈ بائی اسٹون رین. جو بارش ہوئی تھی پتھروں کی وہ کس پیغمبر کی نیشن کو اس نے تباہ کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں حضرت لوط علیہ السلام کی، آپشن بی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، آپشن سی حضرت آدم علیہ السلام کی، یا آپشن ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. یہ سوال آپ لوگوں کے لیے. اس سوال کے جواب آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹ میں ضرور بتانا ہے اور ڈیٹیل کے ساتھ بتانا ہے کہ یہ کیوں عذاب آیا تھا اس قوم پر. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں اور کمنٹ میں ضرور بتایا کریں کیونکہ آپ کے کمنٹ ہمارے لیے مفید ہوتے ہیں اور ہماری رہنمائی کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر اس کا پی ڈی ایف آپ نے حاصل کرنا ہے تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اویلیبل ہے لنک واٹس ایپ کا، اس کو جوائن کریں. واٹس ایپ کی جو لنک ہے گروپ میں ڈیلی بیس کی ویڈیو اور اس کا پی ڈی ایف شیئر کیا جاتا ہے تو وہاں سے آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں. کوئی بھی معلومات چاہیے کوئی بھی پاس پیپر تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتایا کریں. تھینک یو.